نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے سب سے پہلے کیا کلام نکلا؟ حضرت سیدتنا حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ وہ پہلے کلمات جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلے وہ یہ تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر، الحمدللہ رب العالمین، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہ اکبر اللہ اکبر، الحمد للہ رب العالمین، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. جواب درست دے دیا ہے.